چھنہ تھوان یت پاور تو سمارٹ میٹرس کیا پاور تھوان اس بار پھر لوگو سے کیا گیا مزاق کیوں کھیلا جا رہا ہے لکا چھپی کا کھیل میں اگر ایسے 970 روپے بل گئی اس گوسن تیوتھی پاور تے اس کس پاور چھ اس 970 روپے کر آخر کیوں نہیں کیا جاتا وہ فراہم جس کے لوگ ہے حقدار پاور نہ کنی نوشت ساڑھ نوشت روپی فیس دن کت دیکھا ایک مے واس بل واس میں بل واس میں 970 روپے واس میں بل اور جس کے لوگ آٹا چھ ایگریمنٹ ایک بار پھر سے پہنچی گڈ مارننگ کشمیر کی ٹیم ان لوگوں کے پاس جن لوگوں کا کہنا تھا کہ بجلی جو ہے لکا چھپی کا کہیں نہ کہیں کھیل کھیل رہی ہے ایک بار پھر سے آپ کو روبرو کرائے گے اسی سٹوری سے جو کہ ہم نے آج سے ایک ہفتے پہلے آپ کو دکھائی تھی کہ کس طریقے سے لوگ جو ہے وہ بجلی کو لے کر پریشان ہیں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ کچھ دن پہلے جو ہے پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ سے ایک حکم نامہ جاری کیا گیا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ اب جو ہے بجلی 4.5 گھنٹے میٹرڈ ایریاز یعنی کہ جہاں پر میٹرز لگا کے ہے ان وہاں بجلی جو ہے 4.5 گھنٹے کاٹی جائے گی وہی جہاں میٹرز نہیں لگا کے ہے وہاں بجلی جو ہے پورے 8 گھنٹے کاٹی جائے گی اس کے باوجود بھی جو ہے بجلی کا نام و نشان نہیں ہے ونکس گوجوار چوکس میں موجود شہر خاص ڈاؤن ٹاؤن شہرک پاورس متعلق اچھے صبح پہ شام تک گوڑ پاور آسانی پاور دہس من گھنٹس تر گھنٹس تم نا مان ث پانچن منٹن دہن منٹن یت سا تلو پاورس پھک صرف اس بجلی بل ول سا بھرو سا فیس فیس بران مگر پاور کہین ٹوٹل پاور کہین اس آئی تنگ مارکیٹ آو تنگ اچھا کاربار اتھ پاورس پہ اچھا شام خریدار یوتھ یا دہل خریدار اچھا برابر آسان انہ گوٹ اچھا لگ بھگ لگ بھگ اس اگر مان شام تک دہ گھنٹے اٹھن گھنٹن اس پاور چھنہ سوال اگر نہ گیس تہ ہوں نا بتہ سن تہ رنتھ کہین چھنہ سوری افیکٹ یل نہ پاور موبائل کپر گھس چارج بچہ کت پہ پہ تر پہ تم تہذ زندگی فیوچر تہ گو ام سی ختم تھوان یت پاور تو سمارٹ میٹرس کیا پاور تھوان اس انمو ہر وز تنگ ہر رنگ تنگ اس گورمنٹس یہ اپیل کر اس پاور برابر لگ بھگ شام تان تھو اس دکاندار پاور یا محلس علاقس اچھن کنسی پاور صرف چھ بجلی بل یاد بس اتنا کس حس سمارٹ سٹی یہ نہ اولڈ سٹی تہ مان ونکس یہ بیکورڈن من یہ اور اپر ٹاؤن ہر کن پاور صرف ڈاؤن ٹاؤنس کور یہ ہر کن چیز کٹوتی پاورس نو گھنٹہ لگ بھگ نوان کس پاور صبح تروک ستہ نوک نو تروک کہہ نوک واپس کس پاور وند وند کوتاہ کروٹ یت من کم مشکلات تم ہر کنس پتہ کشر اس یتک تمہس پی کم مشکلات ظلم یہ گو اس وی ممبر سہان یہ ظلم تو یہ چھ نو کتھا زنٹہ تھوان زنٹہ نوان بلکہ شام پہ رات تروک اس نو بج دہ بج نوک واپس پہ تروک کہہ بج وہ کس راتس کت کت پاور کم کار دہس چاہے ملازم چاہے دکاندار ان دہس کی راتس کریں بہ ونے کت غریب غربات تم کت تم کت ون مے کشیر من زیادہ غریبی چھنا ساری مہ ملازم یہ قصبی طبقہ زیادہ مزور زیادہ مے چھ پانس خاندار کہین بس مونڈ مے بچہ ترے پتہ گھر پکن بجلی بل برابر یہ کیا کھولک یم رات 970 روپیے کرک بل ون تو مے اگر اس 970 روپیے بل گئی اس گوس نا تیوتھی پاور تن وہ کس پاور اس 970 روپیے کرک بل کل اناؤنس کیا ہے کہ 8 گھنٹے پاور بند رہے گا اور 16 گھنٹہ رہے گا بجلی چالو اور آج تک کل 12 گھنٹہ پورا دن پاور بند رہا ہر چیز کا مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ہر چیز کا کیا بکواس نہیں سمارٹ سٹی وہاں کچھ نہیں ہے بکواس یہ اندھیری سٹی ہے ہم مزدور آدمی ہیں اس وقت مزدور آدمی مڈل کلاس انسان پیسا جا رہا ہے کوئی نہیں پوچھنے والا ہے کوئی نہیں گورنمنٹ پوچھنے والی نہیں ہے ان کو یہ کیا ہو رہا ہے مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے مارکیٹ دیکھو کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے
लगिकीटर ईतिस कालस लगिकीटर ईतिस कालस स्मार्ट मीटर वीटर क्या कर दियानदारी ईमानदारी सिंसियर सिंह आज गए आसन इंसान तम मनिस्टर तक ईमानदार अद पकड़ लुख ईमानदारी सान। तो आपने देखा किस तरीके से एक बार फिर से लोगों के साथ मजाक किया गया और ये मजाक जो है किसी और ने नहीं पीडीडी डिपार्टमेंट ने ही किया, जहां पर लोगों से वादे जो है कुछ दिन पहले ही किए और आज जो है बिजली का कुछ और ही मसला है। आप देख सकते हैं जहां पर बिजली को कहा गया था कि बिजली सिर्फ 8 घंटे नॉन मीटर एरियाज में रखी जाए काटी जाएगी, वही 4.5 घंटे मीटर एरियाज में काटी जाएगी, वही 13-13 घंटे 14-14 घंटे वही बिजली जो है काटी जाती है। आखिर क्या है पूरा माजरा, क्यों बिजली काटी जाती है, किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा है। आगे भी आप तक रिपोर्ट्स पहुंचाते रहेंगे। मैं जरका शफी, कैमरा पर्सन मुफीद हिलाल के साथ।